बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज मुझे एक वीडियो क्लिप जो तकरीबन 2 मिनट का है सुनने के बाद बड़ी खुशी हुई। इमरान खान को पूरी तरह से एहसास है कि फ़ाइनल फ़ाइट कहाँ पर होगी, किस एरिना में होगी और वो किस तरह से तैयारी कर रहे हैं। उनको कोई गलत फहमी नहीं है कि किसी किस्म की कोई नरमी होगी, कोई डील होगी, कोई सैनिटी प्रिवेल करेगी। उनको कोई किसी किस्म का डाउट नहीं है। आज इमरान खान की बनी गाला से ये वीडियो आई तो इसने बड़ा तहलका मचा दिया। सोशल मीडिया आज इस वीडियो से भरा हुआ है। वही इमरान खान का एतमाद, वही चाल, यहाँ तक कि जो इमरान खान ने शर्ट पहनी हुई है लोगों ने उसको भी ऑनलाइन ख़रीद के आउट ऑफ स्टॉक कर दिया है। अब ये वो चीज़ें हैं जिनको देख के एहसास कमतरी का शिकार अपोजिशन मज़ीद तिलमिला उठती है। और मैं आपको बताता हूँ कि क्या ज़बरदस्त जवाब दिया गया है तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जानिब से। मैं आपको वो पढ़ कर सुनाता हूँ जो एक वाहियात किस्म का शहबाज शरीफ ने इल्ज़ाम लगाया। लेकिन उससे पहले आप देखें कि इमरान खान को कितना क्लियर है कि फ़ाइनल फ़ाइट कहाँ होनी है, लास्ट गेम कहाँ खेली जानी है। ये मैं आपको सुनवाता हूँ इमरान खान के ज़ुबानी, ये ज़रा आप सुनिएगा। ये जो बंदा हमारा वक्त आ रहा है ये बहुत इम्पोर्टेंट, क्योंकि इलेक्शन अब होने हैं, सारी चीजें इलेक्शन की तरफ जा रही हैं। और जिन तो जब इलेक्शन हो गया उसका अपना मूवमेंट है। जब एक कौम किसी के साथ खड़ी हो जाती है ना, एक दफा ये याद रखें, वो अंग्रेजी में एक मुहावरा है कि नो आर्मी और फोर्स कैन डिस्ट्रॉय एन आइडिया उस टाइम इज गॉन। इस वक्त ये जो इंसाफ का हमारा आइडिया और आजादी का ये लोगों तक पहुंचो, इसलिए ये बड़ा जरूरी है कि आप बुकला में सबसे बात करो, क्योंकि आपने आगे रहना है क्योंकि है इंसाफ रूल ऑफ लॉ की जांच, रूल ऑफ लॉ को डिफेंड करते हैं बुकला। और ये लड़ी जाएगी बार्स के अंदर भी और अदालतों के अंदर। और माशाल्लाह हमारे मैं आज खास तौर पे ILF के जिस तरह हमारे ILF के लोगों ने मुकाबला किया, मुश्किल तरीन वक्त ILF के तारीफ लोगों को निकाला है, जिन लोगों को इन्होंने पकड़ा और जरूर जेलों में डाला और हमारे कारकुनों को। तो ILF को तो मैं खास आज खराज तहसीन पेश करता हूँ। लेकिन ये जो अगला आपके 3-4 हफ्ते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है इलेक्शन से पहले, तो इसमें आपको सबको अलर्ट रहना चाहिए। अदालतों के अंदर भरपूर तरीके से आसन तुम पहुंचे होते, सबने शिरकत करनी है। ये जो अब कल से शुरू होगी हमारी गेम, और फिर 12 को बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। 12 को एक आपको पता है कि एक बड़ी तेजी से ट्रायल चलाई जा रही है, उस पर क्लियर ट्रायल नहीं मिल रही है, उसमें सारों ने शिरकत कर दी है। बड़ा और मेरे में कोई शक नहीं कि इंशाअल्लाह जीत हमारी होगी। जी नाज़रीन इकराम, तो ये सूरत हाल है। इमरान खान को किसी किस्म का कोई शक नहीं है कि जीत यहाँ पे किसकी होनी है, लेकिन उन्हें ये पता है कि आखिरी जंग कहाँ होगी, और वो होगी कानूनी जंग। क्योंकि एक तरफ लाख कानूनियत है और एक तरफ एक शख्स है जो कहता है कि मैं चाहता हूँ मुल्क कानून के मुताबिक चले। यहाँ भी वो ये नहीं कह रहा कि हम आग लगा देंगे, जला देंगे, मुझे सज़ा दी तो हम चढ़ दौड़ेंगे, मैं लोगों को कहूँगा आपको राख कर देंगे। ये शख्स आज भी कह रहा है कि जिस तरह से हमें फेयर ट्रायल नहीं मिल रहा और 12 तारीख को अहम केस है तोशा खाना वाला, वो खला की ज़रूरत होगी। यानी केस तगड़ा आपने लड़ना है, बाकी देखा जाएगा आगे जो होगा। क्योंकि निचली अदालत से तो जल्दी सज़ा देने की कोशिश करेंगे और इलेक्शन से पहले देने की कोशिश करेंगे। तो ये वाहिद केस है जिसमें इमरान खान को सज़ा दी जा सकती है इलेक्शन से पहले, बाकी किसी केस में नहीं है। इसीलिए कहा जा रहा है कि अगर इस केस में सज़ा नहीं होती, फॉर एग्ज़ाम्पल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल स्टेट दे देते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने केस तो किया हुआ है हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ, स्टे हो जाता है। तो बताने वाले ये बताते हैं कि फिर इलेक्शंस नहीं होंगे टाइम पे, फिर इलेक्शंस आगे कर दिए जाएंगे। जब तक इमरान खान नाअहल नहीं होते तब तक इलेक्शन आगे होते जाएंगे। अभी फ़िलहाल ये प्लान है, आगे का कोई पता नहीं कैसे मुल्क चलाना है। बस इमरान खान को रोकना है, क्योंकि सियासतदानों की अपनी कुर्सियों का मसला है, कुछ की नौकरियों का मसला है, तो वहाँ पे सारी गेम फंसी हुई है।
تو یہ آپ نے دیکھ لیا کہ عمران خان کو ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ کیا چیلنجز ہیں آگے اور کیسے وہ وکلاء اور ILF کو تیار کر رہے ہیں. اگلے 4-5 ہفتے بڑے اہم مشکل ہوں گے، کیونکہ یہ حکومت جب تک اقتدار میں ہے، جب تک رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ ہے، شہباز شریف وزیر اعظم ہے، یہ اپنے عہدوں کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور آج جو عمران خان نے جواب دیا شہباز شریف کو، وہ بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کا پلان کیا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے ادارے اور عمران خان کے درمیان حالات بہتر نہ ہوں، اور اس کے لیے یہ ہر دن کچھ ایسا نیا کر دیتے ہیں کہ ادارے اور عمران خان میں مزید جنگ بڑھ جاتی ہے. اور میں جب ادارہ کہتا ہوں تو میں ایک فرد واحد کی بات کرتا ہوں، کیونکہ فیصلے انہی نے کرنے ہوتے ہیں. ادارے میں تو 6-7 لاکھ لوگ ہیں جن کی اکثریت عمران خان کو سپورٹ کرتی ہے. اب جب شہباز شریف نے عمران خان پہ الزام لگایا کہ وہ سپہ سالار کو قتل کرنے کا کوئی منصوبہ اپنی پراکسیز کے ذریعے بنا رہے ہیں، تو عمران خان نے کیا جواب دیا؟ مضحکہ خیز الزامات عائد کرنے کی بجائے جس سوال کا جواب شہباز شریف کے ذمہ ہے وہ یہ ہے کہ 9 مئی کے واقعات کا سب سے بڑھ کے فائدہ کسے پہنچا اور کس نے اٹھایا. جس حد آمیز طریقے سے مجھے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اغوا کیا گیا، گویا میں ایک مجرم تھا، جبکہ اسی دوران میرے وکلاء اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حملے سے بھی مار پیٹ کی گئی. اسے سپریم کورٹ کی جانب سے مکمل طور پر غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دیا جا چکا ہے. کیا میرے خلاف ایک غیر آئینی اقدام پر آپ کی حکومت نے کسی کا محاسبہ کیا؟ کسی بھی آزادانہ تحقیق میں یہ حقیقت ثابت ہو جائے گی کہ انتخابات میں تحریک انصاف کے ہاتھوں شکست سے خوفزدہ آپ کے مجرم حواریوں اور منی لانڈرز پر مشتمل گروہی 9 مئی کے فتنہ و فساد اور بعد ازاں تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن میں ملوث تھا. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. عمران خان ڈائریکٹ شہباز شریف یعنی PDM اور پیپلز پارٹی کی حکومت پر الزام عائد کر رہے ہیں کہ 9 مئی میں آپ لوگ ڈائریکٹلی شریک تھے. حتمی طور پر آپ کو متنبع کیے دیتا ہوں کہ آپ عوام پاکستان کے وہ اربوں روپے جو آپ نے چوری کر رکھے ہیں، ان کو بچانے کے لیے پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت اور مقتدر حلقوں کے درمیان منافرت کے بیج بونے کی غرض سے داغے جانے والے اپنے ان احمقانہ اور مضحکہ خیز بیانات سے کسی کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. تو یہ عمران خان نے بتا دیا کہ کون لڑائی کو بڑھاوا دینا چاہتا ہے، کون آگ میں مزید پٹرول چھڑک رہا ہے، اور یہ کون ہے جو فائدہ جس نے اٹھایا 9 مئی کے واقعات سے. اس سے پہلے تحریک انصاف کا بڑا سخت ورژن آیا جو میں پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں. در حقیقت یہ لوگ کٹ پتلیاں ہیں، مورے ہیں، ان کو اسی طرح کا جواب ملنا چاہیے، جواب دیا جانا چاہیے. دوسری طرف یہ ملک کی سلامتی کے لیے بھی خطرہ بن گئے ہیں. احسن اقبال ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتا ہے کہ چین نے بھی سابقہ اسٹیبلشمنٹ کو کہا تھا کہ عمران خان کو مت آنے دو، عمران خان آ گیا تو سی پیک کے پہ فرق پڑے گا. یہ بڑا خطرناک بیان تھا. اس کا مطلب تھا کہ چین نے پچھلے سال یہ بات کی تھی عمران خان کے جانے کے بعد کہ دوبارہ یہ نہ آنے پائے ورنہ سی پیک کو نقصان ہوگا. دوسری جانب چین کا کیا بیان ہے؟ PTI دور میں سی پیک کی رفتار اطمینان بخش رہی، چینی کونسلیٹ جنرل. تو سی پیک اور اس پر چین کی رائے سے متعلق احسن اقبال کا دعویٰ تو جھوٹ نکلا. چین PTI دور میں سی پیک پر پیش رفت کو اطمینان بخش قرار دے چکا ہے. کرونا کے باوجود سی پیک درست سمت میں چلا. چینی کونسلیٹ جنرل یو شیرین کا یہ بیان ہے. پھر جب احسن اقبال کو ان کی اوقات یاد دلائی گئی تو پھر یہ کہتے ہیں کہ میں کسی اور کا حوالہ دے رہا تھا، چین نے تو کبھی ایسا کہا ہی نہیں ہے، وہ ملکوں کے انٹرنل معاملات میں دخل دینے پہ بلیو نہیں کرتے. لیکن کچھ پرائیویٹ بزنس مینوں نے ہمیں 2018 میں کہا تھا، کیونکہ انہیں نظر آ رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کو اٹھا کر عمران خان کو لانا چاہتی ہے. تو 2018 میں کچھ پرائیویٹ بزنس مینوں نے کہا تھا کہ اگر عمران خان آ گیا تو سی پیک کو فرق پڑے گا. تو یہ وہ بونگی تھی جو احسن اقبال نے ماری. ناظرین اکرام، در حقیقت عمران خان تاریخ کا واحد وزیر اعظم ہے جس نے کھل کے بولا تھا، اور ایک بار نہیں کم از کم 5 سے 10 بار بولا تھا مختلف تقاریر میں کہ پاکستان کا مستقبل اب چین کے ساتھ جڑا ہے. یہ آج تک پاکستان کے کسی وزیر اعظم نے نہیں کہا. یہ ضرور کہا ہے کہ ہمالیہ سے اونچی، سمندر سے گہری، شہد سے میٹھی دوستی ہماری ہے. یہ کبھی نہیں کہا کہ ہمارا فیوچر ہی اب چائنا کے ساتھ جڑا ہے. یہ صرف عمران خان نے کہا. اب میں ایک آخری مشورہ دینے لگا ہوں ان لوگوں کو جو عمران خان کی پاپولیرٹی ختم کرنا چاہتے ہیں.
آپ عمران خان کو جان سے بھی مار دیں تو بھی آپ عمران خان کو شکست نہیں دے سکیں گے۔ شکست دینے کا ایک ہی فارمولہ ہے، وہ فارمولہ یہ ہے کہ نواز شریف جب ملک میں واپس آئے تو اسے آپ جیل میں ڈالیں اور وہ اپنی 18 سال کی سزا پوری کرے۔ شہباز شریف کو جس کیس سے بچایا گیا نیب کی ترامیم کر کے، وہ ساری واپس ہوں، اور شہباز شریف بھی انڈائٹ ہو کے سزا یافتہ مجرم ہو اور جیل میں کم از کم 10 سے 14 سال گزارے۔ یہی حال فیک اکاؤنٹ کیس میں آصف علی زرداری کا ہونا چاہیے۔ ججز کو آزاد کریں، لوئر عدلیہ سے لے کر سپریم کورٹ تک سب کو آزاد کریں، میڈیا کو آزاد کریں، پاکستان میں قانون کی بالادستی قائم کر دیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ قوم تسلیم کر لے گی کہ ہمیں اب عمران خان کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان جن اصولوں کے لیے کھڑا ہے، آپ ہر وہ کام کریں جو ان کے خلاف جاتا ہے، اس لیے قوم عمران خان کو سپورٹ کر رہی ہے۔ تو عمران خان کو جو عوام کی سپورٹ حاصل ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ آپ لوگوں کی اپنی حرکتیں ہیں۔ آپ جس دن قانون کی بالادستی اس ملک میں قائم کر دیں گے، سب کچھ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔